तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोज़ हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आप कैसे हो? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो हम पढ़ रहे थे एजुकेशन क्लास 11 यानी फर्स्ट ईयर की एजुकेशन, उसका हमारे पास चैप्टर नंबर 7 था। आज हमने वो करना है, रहनुमाई और मुशावरत। इससे पहले हम 4 मुमकिन सवालात और जवाबात यानी MCQs कर चुके हैं। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होंगी। तो अब हम मुख्तसर सवालात और जवाबात कर रहे हैं। 7 नंबर चैप्टर है रहनुमाई और मुशावरत। तो चलिए इसके सवाल जवाब शुरू करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी भी दबा दें ताकि हम जो वीडियो यूट्यूब पे डालें वो आपको मिल जाएंगी। पहला सवाल है हमारे पास 7 चैप्टर का, रहनुमाई और मुशावरत का, कि रहनुमाई से क्या मुराद है। रहनुमाई एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए किसी शख्स को इसकी अपनी ज़ात के मुतल्लिक हर मुमकिन वाक़फ़ियत और आगाही बहम पहुँचाई जाती है। यानी आगाही से मुराद होता है कि मालूमात। रहनुमाई यानी एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए हर फर्द को वाक़फ़ियत और मालूमात पहुँचाई जाती हैं। रहनुमाई की कितनी इक़साम हैं जी? सवाल नंबर 2 है, रहनुमाई की बेशुमार इक़साम है लेकिन नुमाया इक़साम सिर्फ 4 हैं। पहली तालीमी रहनुमाई, दूसरी पेशा वराना रहनुमाई, तीसरी है नफसियाती रहनुमाई और चौथी मुआशरती रहनुमाई। सवाल नंबर 3 है, तालीमी रहनुमाई पर नोट लिखें। तालीमी रहनुमाई से मुराद वो रहनुमाई है जो एक तालिब इल्म को इसकी तालीम के सिलसिले में दरकार होती है। ठीक है, यानी वो रहनुमाई जो एक तालिब इल्म को उसकी तालीम के दौरान दरकार होती है। सवाल नंबर 4 है, पेशा वाराना रहनुमाई से क्या मुराद है। ये इनसे गलती आ गई है इस हरफ में। पेशा वाराना रहनुमाई से मुराद वो रहनुमाई है जो किसी भी शख्स को कोई पेशा अपनाने और उसमें कामयाब होने के लिए दरकार होती है। यानी आप डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आपको डॉक्टरी के बारे में रहनुमाई होनी ज़रूरी है। मुशावरत में कम अज़ कम कितने अफराद शिरकत ज़रूरी है। मुशावरत यानी मशवरा करना, मशवरा मुशावरत। मुशावरत में कम अज़ कम 2 अफराद की शिरकत ज़रूरी है। यानी 2 बंदे होंगे तो तब भी मुशावरत हो सकती है ना, मशवरा हो सकता है। अकेला बंदा तो खुद से मशवरा नहीं ना ले सकता। सवाल नंबर 6 है, कार्ल राजिस ने मुशावरत की क्या तारीफ की है। कार्ल राजर्स ने के मुताबिक मुशावरत 2 अफराद के दरमियान बराह रास्त और मुसलसल गुफ्तगू का ऐसा सिलसिला है जिसका मकसद मुश्किल के शिकार फर्द की इस तरह मदद करना जिससे वो अपनी राय, तर्ज फ़िक्र और रवैये और किरदार में बेहतर तब्दीली पैदा कर सके। यानी ये कहता है कि कोई फर्द किसी मुसीबत में फंसा है, उसे किसी बात का पता नहीं चल रहा, तो उसे ऐसा मशवरा देना कि वो उस मुसीबत से निकल जाए, उसे मुशावरत कहते हैं। नेक्स्ट सवाल नंबर 7 है, इनफरादी मुशावरत के बारे में एक मुख्तसर नोट सुपर्द कलम कीजिए। इनफरादी मुशावरत में मुशीर हर तालिब इल्म के साथ इनफरादी तौर पर मुशावरत करता है। मुशीर यानी उस्ताद। ठीक है, मुशावरत रस्मी और गैर रस्मी तौर पर बामकसद और मुंज़बित अंदाज में होती है। मुंज़बित अंदाज में होती है यानी बामकसद होनी चाहिए। ऐसे अपने पास से कोई बोलते आना, इसका कोई फ़ायदा नहीं होता। ठीक है, यानी उसका कोई ख़ास तरीक़ाकार होना चाहिए। नेक्स्ट सवाल है जी, इनफरादी मुशावरत का अहम मकसद क्या है। इनफरादी फ़र्द की मुशावरत। इनफरादी मुशावरत का अहम और बड़ा मकसद तलबा में खुद शनासी पैदा करना होता है ताकि वो अपने माहौल से मुस्बत मुताबिकत पैदा कर सकें और बेहतर तौर पर अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। सवाल नंबर 2 है, गिरोही मुशावरत का क्या मकसद है। गिरोह से पता चलता है बहुत से लोग। गिरोही मुशावरत का मकसद, गिरोह यानी लोगों का बहुत सा गिरोह का मकसद तलबा की इज्तिमाई तौर पर मदद करना, यानी तलबा की इकट्ठी इज्तिमाई मदद इकट्ठी ताकि वो अपनी दिलचस्पी, ज़हनी और जिस्मानी सलाहियत पर तरगीबात और तजर्बात, ज़रूरत और मसाइल वगैरह को जानकर अपनी तालीमी, मुआशरती और समाजी ज़िंदगी को कामयाबी से खुशगवार अंदाज में गुजार सकें।
سوال نمبر 10 ہے ہمارے پاس، ہدایاتی مشاورت عموماً کس قسم کے بچوں کو دی جا سکتی ہے؟ ستی ہے انہوں نے لکھ دیا ہے جی، دی جا سکتی ہے۔ ہدایاتی مشاورت عموماً کن ذہن، شدید بیماری کا شکار، کم سن اور نابالغ بچوں کو دی جاتی ہے۔ یعنی ہدایاتی جو ہوتی ہے مشاورت، یعنی اس کو ہاتھ نہ لگانا یہ کرنٹ لگا لے گا، اس کو ہاتھ نہ لگانا یہ گرم ہے ہاتھ جلا لے گا، اس طرح کی باتیں جو کن ذہن بچے ہوتے ہیں، شدید بیمار یا چھوٹی عمر کے، ان کو دی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اختیاری مشاورت کے پیروکار کس بات پر یقین رکھتے ہیں؟ ٹھیک ہے، یعنی اختیاری مشاورت کے، تو اس کا جواب ہم یوں دیں گے، اختیاری مشاورت کے پیروکار اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ افراد کے درمیان اختلاف ان کے مسائل اور ان کو مشکل صورتحال میں ڈالنے والے معاملات ان کے لیے مشاورت کی ضرورت پیدا کرتے ہیں۔ پھر پڑھتے ہیں یہ، اختیاری مشاورت کے پیروکار اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ افراد کے درمیان اختلاف، یعنی بندوں کے درمیان جو اختلاف ہیں، ان کے مسائل یعنی ان کے مسئلے اور ان کی مشکل صورتحال میں ڈالنے والے معاملات ان کے لیے مشاورت کی ضرورت پیدا کرتا ہے۔ یعنی بندوں کو جو مشکل پیش آتی ہیں، ان کو کوئی بات سمجھ نہیں آتی، تو تب ان کے لیے ضرورت مشورہ کی ضرورت پیش آتی ہے۔ اب جو چھٹی کلاس میں لڑکا ہے وہ 7ویں میں داخل ہوگا تو اسے 7ویں کی چیزوں پتہ کرنے میں مسئلہ ہوگا نا، تو چھٹی کلاس کا بچہ تو اسے 5ویں کی چیزیں تو آلریڈی پتہ ہوں گی، وہ 5ویں کی چیزیں تو مشورہ نہیں نہ کرے گا۔ سوال نمبر 12 ہے، مذہبی نقطہ نظر سے رہنمائی سے کیا مراد ہے؟ ٹھیک ہے، تاریخ کا مطالعہ کرنے سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ہر مذہب نے انسانوں کی مختلف انداز سے رہنمائی کی ہے، لیکن اسلام نے مسلمانوں کی زندگی کے ہر پہلو میں رہنمائی کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر قوم کے لیے ایک پیغمبر بھیجا، مختلف پیغمبروں کے ساتھ کتابیں بھی بھیجیں تاکہ ان کی مناسب رہنمائی ہو سکے۔ ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی تمام زندگی حدیث اور قرآن ہمارے لیے رہنمائی کا نمونہ بنا کر بھیجا ہے، ٹھیک ہے، تو چھوڑا ہے ہمارے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آخری نبی کے ذریعے ہم تک یہ نمونہ بھیجا ہے، ہم تمام کائنات اس نمونہ سے رہنمائی حاصل کرتی رہے گی، تاہم اب تمام جو کائنات ہے وہ اس کتاب اور سنت سے رہنمائی حاصل کرتی رہے گی۔ نیکسٹ سوال ہمارے پاس ہے کہ تعلیم و تدریس میں طلبہ کی رہنمائی کی ضرورت اور اہمیت بیان کریں۔ تعلیم و تدریس میں طلبہ کی رہنمائی کی ضرورت اور اہمیت۔ تعلیم و تدریس کے دور میں طالب علم کو مختلف مواقع پر رہنمائی کی ضرورت پیش آتی ہے۔ ویسے تو تعلیم و تدریس کا عمل خود رہنمائی ہے۔ طالب علم کو رہنمائی کی ضرورت اس وقت پڑتی ہے جب اس کی کارکردگی مناسب نہیں ہوتی یا انہیں مدرسہ میں کسی شکل یا کام یا کسی مسئلہ کا سامنا ہو۔ رہنمائی اور مشاورت ان مسائل کو حل کرنے میں مدد دیتی ہے۔ رہنمائی سے طلبہ کی بہت سی صلاحیتوں کو اجاگر کیا جاتا ہے۔ رہنمائی طلبہ کی مشکلات دور کرنے میں معاونت ثابت ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ تعلیم و تدریس میں طلبہ کی رہنمائی کی ضرورت اور اہمیت کیوں ہے؟ تو تعلیم میں تو طلبہ کی رہنمائی کی ضرورت اور اہمیت بہت زیادہ ہے۔ بہت سے بچے جو 9th کلاس سے 10th میں داخل ہوتے ہیں یا 10th سے فرسٹ ایئر 11ویں کلاس میں جاتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کون سے سبجیکٹ رکھنے ہیں، کون سے سبجیکٹ ٹھیک ہیں، کون سے میں پڑھ سکتا ہوں نہیں پڑھ سکتا۔ بعد میں 5-6 دفعہ چینج کرتے ہیں، تو یہ ساری ان کو رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے، اس وقت ان کو رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہاں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ تعلیم میں طالب علم کو بہت سی رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ مثلا انگلش ہے، اس کا ترجمہ کرانا ہے، کون سا پیپر پیٹرن ہے، کس طرح پیپر ہے، یہ ساری چیزیں رہنمائی کے زمرے میں آتی ہیں۔ تو اس سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ تعلیم اور تدریس میں طالبہ کی جو رہنمائی ہے وہ بہت ضروری ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی، ہم نے تھوڑی وضاحت کر دی، ویڈیو تھوڑی لمبی ہو گئی۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہم کو ضرور بتائیں، ہم اور بھی آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز لائیں گے۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، ساتھ گھنٹی کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز آپ کو مل سکے۔ اسی ویڈیو کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ اگر آپ کو ہماری کوئی ویڈیو نہیں مل رہی اور آپ ویڈیو سرچ کرنا چاہتے ہیں تو آپ سب سے پہلے اپنے یوٹیوب میں آ جائیں۔ یوٹیوب میں آنے کے بعد یہاں پہ سرچ جو بار بنی ہوئی ہے یہاں پہ لکھنا ہے توقیر سائنس اکیڈمی، یہاں پہ لکھ کے سرچ دبائیں گے تو یہاں پہ نیچے بھی یہ سارے لیکچر آ جائیں گے، یہاں اوپر بھی آپ نے سرچ کر دینا، یہاں آ جائے گا اور یہاں پہ پلے لسٹ بنی ہوئی ہے، آپ
ساری ویڈیو سرچ کریں سکتے ہیں. یہاں پہ صرف ایک